مخاطب کیا طه ياسين کہہ کر مخاطب کیا طه ياسين کہہ کر خدا نے کیا احترام محمد خدا نے کیا احترام رسول خدا کی شفاعت تو دیکھو رسول خدا کی شفاعت تو دیکھو نہ جبریل سمجھے مقام محمد نہ جبریل سمجھے مقام محمد نہ جبریل سمجھے مقام محمد سمندر تو سمندر ہے میں ساحل لوٹ سکتا ہوں سمندر تو سمندر ہے میں ساحل لوٹ سکتا ہوں بڑھا کر ہاتھ ان تاروں کی جھلمی لوٹ سکتا ہوں یہ مجمع رحمت للعالمی کے عاشقوں کا ہے میں ان کی نعت پڑھ کر ساری محفل لوٹ سکتا ہوں للعالمی کے عاشقوں کا ہے میں ان کی نعت پڑھ کر ساری محفل لوٹ سکتا ہوں مطلع نظر کر رہا ہوں سماعت فرمائیں دونوں عالم میں ہیں سرزمین مہاراشٹرا میں پہلی بار پڑھ رہا ہوں امید ہے کہ پسند فرمائیں گے نام رب نے کر دیا نام رب نے کر دیا اونچا رسول اللہ
میں بجڈن کا رسول اللہ بتا دو ہنگن گھاٹ والوں کون کون مدینہ جانا چاہتا ہے ہر مسلمان کی یہ تمنا ہر مومن کی یہ تمنا ہے جو یہ شعر پڑھ رہا ہوں موت آ جائے نا میری یا الہ العالمین موت آ جائے نا میری یا الہ العالمین ارے موت کیوں دیکھ لوں جب تک نہ میں دیکھ لوں جب تک نہ میں دیکھ لوں جب تک نہ میرا رسول اللہ پارا ان کو میں نے قرآن کا سمجھا ہے سہارا ان کو میرے آقا میری امداد کو پہنچے فوراً میں نے جس وقت بھی واللہ پکارا ان کو تو یہ شعر نظر کر رہا ہوں توجہ چاہوں گا صدق دل سے جو پڑھے ان پر درود ان پر سلام صدق دل سے جو پڑے ان پر درود ان پر سلام ایک دن دیکھے گا وہ ایک دن دیکھے گا وہ جلوہ رسول اللہ Thank you.
بڑا پیارا شعر عاشقان محمد کی نظر کر رہا ہوں سماعت فرمائیں غیر کے در پہ نہ جاؤں مجھ کو یہ توفیق دے مجھ کو یہ توفیق دے میرے مولا بخش دے میرے مولا بخش دے صدقہ رسول اللہ بالخصوص تمام شاعروں سے مخاطب ہوں میں توجہ چاہوں گا زیا بھائی شعر سنیں حضرت جبریل نے یہ کہہ دیا تھا ایک دن حضرت جبریل نے یہ کہہ دیا تھا ایک دن کیا کم نہیں جنت سے یہ کم نہیں جنت سے یہ تیبہ رسول اللہ کر دیا جتنے تھے بت پرست انہیں حیران کر دیا پورا ہر ایک قلب کا ارمان کر دیا امت پہ مصطفیٰ نے احسان کر دیا سو کو قربان کر دیا
کے ہو گئے چہرے حسین سے اللہ کا کرم تو میاں باہر حال ہے اللہ کا کرم تو میاں سونا نکل رہا ہے عرب کی زمین سے ماحول بیٹھ جائیں آپ لوگ مزہ آ رہا ہے اب ذرا جو کاسے پہ آیا تھا آ کر گزر گیا رنج و علم کے دور کو خوشحال کر گیا کس کی محبتوں کا ہے یہ حال دیکھئے میں نے اپنے بچپن میں تقریباً 18-19 سال پہلے ایک نعت پڑھی تھی برستی ہے جہاں رحمت وہ آنگن عام ناکا ہے چمکتی ہے جہاں قسمت وہ آنگن عام ناکا ہے جو جنت کی بھی ہے جنت وہ آنگن عام ناکا ہے جہاں پیدا ہوئے حضرت وہ آنگن عام ناکا ہے تو ایک مطلب نظر کر رہا ہوں نور جگمگایا ہے
فاروق انکل کی نظر یہ شعر کر رہا ہوں آخری شعر ہے میں چھوٹی سی عمر میں بہت سارے کنٹریز میں نے گھومی ہیں لیکن یہ شعر جو درشا رہا ہے وہ نظر کر رہا ہوں سماعت فرمانے تمام عالم ایک طرف کیونکہ بزم سرکار جہاں کہیں جب بھی سجی دیکھی ہے عشق والوں کی وہیں بھیڑ لگی دیکھی ہے اس نظروں میں یہ لندن یہ کینیڈا کیا ہے جس کی آنکھوں نے مدینے کی گلی دیکھی ہے جمو بھائی یہ شعر پڑھ رہا ہوں ذرا توجہ دیں کہنے والے وہ سکون اے شیون کیا ملے زمانے میں بھی دیکھیے بکھری ہوئی جنت نظر آئی